نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الأمي الكريم سيد الأولين والآخرين خاتم النبيين أنيس الغريبين سيدنا ومولانا وملجانا ومأوانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا محمد الرسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وأولياء أمته وعلماء ملته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وقال تعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله تمام حضرات بآواز بلند نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانے درود و سلام پیش فرما لیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين بندے پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تاب اولاد علی مذهب حنفی دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا ناقصاں را پیر کامل کاملاں را رہنما گنج بخشی آپ کی مشہور ہم پہ کر کرم کر کرم کروا کرم دونوں جہاں میں رکھ شرم اللہ رب العزت کی حمد و ثنا اور اس کے محبوب کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد جملہ سامعین حاضرین بزرگ و دوستو عزیزان دی قدر اور اس پر وقار عظیم الشان سالانہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں شریک جملہ غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم علاقے کی تمام مقتدر مختلف اور تمام شعبہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے معزز و محتسم جملہ سامعین و حاضرین سب کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سب سے پہلے محترم جناب چودھری محمد یوسف صاحب ان کے تمام اہل خانہ اور تمام رفقا کو اس عظیم الشان سالانہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے انعقاد پر دل کی گہرائیوں سے
مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور اس حوالے سے مجھے انہوں نے یاد فرمایا, یہ ان کی محبتوں اور اخلاص کا نتیجہ تھا کہ جو ترتیب کئی سالوں سے چلی آ رہی تھی, تمام پروگرام مختلف اشکالات اور مشکلات کے باوجود بالکل اسی ترتیب سے ہی منعقد ہو رہا ہے. میں ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں, اور خاص طور پر محترم جناب کاشف یعقوب ایڈوکیٹ صاحب جو اس پروگرام میں بہت زیادہ ہمارے ساتھ رابطے میں بھی رہے, اور کیونکہ محکمہ اوقاف کے یہ ایڈوائزر ہیں لاہور میں, اور بہر صورت ہمیں ہر ایک کو اپنے کولیگس کا اور اپنے ڈپارٹمنٹ میں موجود محبین کا لحاظ رکھنا ضروری ہوتا ہے. میں سب کو بہت زیادہ مبارکباد اور ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں, اور خاص طور پر ماحول کی شستگی اور آپ حضرات کی یکسوئی, اور خاص طور پر اس وقت میں جو بہت زیادہ بالکل اٹینٹیو اور بڑے محتاط اور بڑے ہوشیار بیٹھنے کا ہے, خطاب کا وقت میری گزارش پہ دیا ہے ورنہ عام طور پہ لیٹ کافی روایت ہے. میرا موضوع یہ نہیں ہے کہ ہمیں محافل میں کیا بہتری لانے کی ضرورت ہے, میں اپنے دیے ہوئے وقت کے اندر ہی جو مجھے عنوان ذمہ لگا ہے میں اس پر چند معروضات قرآن و سنت کی روشنی میں علمی اور فکری انداز میں عرض کرنے کی جسارت کروں گا. اللہ مجھے حق بیان کرنے کی اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مجھے یہ فرمایا گیا کہ آپ اس میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پروگرام میں اختیارات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر کچھ گفتگو کریں. ڈیفینیٹ بہت پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں, جب بھی آپ کوئی مقالہ لکھتے ہیں کسی گفتگو کے لیے, کسی عنوان اور ٹاپک کو منتخب کرتے ہیں, تو سب سے پہلی چیز وضاحت موضوع ہوتا ہے کہ جس میں آپ نے اپنے ٹاپک کو انٹروڈیوس کروانا ہوتا ہے کہ مقصد, اس کا دائرہ کار, اس کی لمیٹیشن کیا ہیں جس کے اندر آپ بات کریں گے. اس کے بعد میں تھوڑا سا آگے بڑھتا ہوں. سوال صرف اتنا سا ہے, سمجھنے کا ہے کہ نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ رب العزت کے رسول ہیں, محبوب ہیں, اللہ رب العزت نے آپ کو خاتم الانبیاء, امام الانبیاء, سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر تمام عظمتوں اور شانوں اور رفعتوں کے ساتھ اس انسانیت کی بھلائی کے لیے اور اس انسانیت کا ٹوٹا ہوا تعلق اپنے رب کے ساتھ جوڑنے کے لیے مبعوث فرمایا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب علیہ السلام کو جو دنیا میں بھیجا ہے, تو کیا محض صرف اتنا کہ محبوب یہ جو میں تجھے دے رہا ہوں بس تیرا کام اتنا ہے کہ تو جا کے لوگوں کو سنا دے, صرف اتنا ہی ہے؟ یا اس پورے دین, پوری شریعت اسلام, اس کے اندر خود اللہ رب العزت نے اپنے محبوب علیہ السلام کو کچھ اختیار بھی دیا ہے کہ محبوب پہنچانا تو یہ ہے, یہ پہنچانا تیرے ذمے ہے, لیکن تو چونکہ محبوب ہے, رسول ہے, تیری ڈیوٹی ہے, تو نے پہنچانا ہے, لیکن اگر تو اپنے منصب رسالت کے شایان شان کچھ سمجھے, کسی کے حق میں کچھ سمجھے, تو محبوب تجھے اختیار ہے, میں تجھے اختیار بھی دے کر بھیج رہا ہوں کہ تو اس میں اگر کسی کے حق میں کوئی کمی کرنا چاہے تو کر سکتا ہے, کچھ معافی کرنا چاہے تو کر سکتا ہے, کسی کو کچھ دینا چاہے تو تو خود بھی دے سکتا ہے. دونوں فکریں ہیں, ایک مستقل آپ کہہ سکتے ہیں کہ پیرلل ایک دوسرے کے مقابلے میں ڈفرینٹ سکول آف تھاٹ ہیں.
پہلا کیا ہے جس کو ان کے خود اپنے بڑوں نے اس لفظ کے ساتھ ایکسپلین کیا ہے, ڈیفائن کیا ہے, کتابوں میں موجود ہے, یہ ان کی بات میں نقل کر رہا ہوں کہ رسول کی حیثیت دین میں وہی ہے جو ایک ڈاکیے کی ہوتی ہے. میں آپ کو سمجھانے کے لیے بات کر رہا ہوں کہ میرا سارا زیادہ وقت اس کو سمجھانے میں تشریح موضوع میں نہ لگے, کہ رسول کی حیثیت صرف ایک جسٹ لائک اے پوسٹ مین, معاذ اللہ, کہ ایک لیٹر آیا, ایک ڈاک آئی, وہ لفافے میں بند ہے. اس کا کام صرف اتنا ہے کہ جو اس پہ ایڈریس لکھا ہوا ہے اس ایڈریس پہ اس نے اس کو ڈیلیور کر دینا ہے. بس اس کے اندر کیا ہے اس کو معلوم بھی نہیں ہے, اس کے علم میں بھی نہیں ہے, اور اس کے اندر جو کچھ ہے اس میں کسی قسم کے رد و بدل کا اس کو اختیار بھی نہیں. ایک سکول آف تھاٹ یہ ہے, اور دوسرا سکول آف تھاٹ یہ ہے جمہور کا, اہل سنت و جماعت کا, میرا آپ سب کا, عشاقان مصطفیٰ کا, غلامان مصطفیٰ کا, ان کا سکول آف تھاٹ کیا ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہے. ایسا ماحول کی جو بڑی ضرورت سے زیادہ جو ایک حیرانگی اور جو ہے نا بعض دفعہ وہ بھی مضطرب کرتی ہے کہ بھئی خیریت ہو, اس لیے کہ شاید ہم میلاد کے پروگرامز میں کو اس حوالے سے میلاد کے پروگرام میں اس طرح کی بالکل مکمل خاموشی کے بھی ہمیں وہ عجیب لگتی ہے. سمجھ آ گئی کہ یار خیر ہو اسی اپنے جی بیٹھے ہیں نا, کیا خیال ہے؟ کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم منصب رسالت کا تقاضا اولین تو یہی ہے کہ یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, اے میرے محبوب, اے رسول, تمہاری اولین ذمہ داری یہ ہے کہ جو کچھ تمہارے اوپر اترا ہے. موضوع کی دلیل تو یہیں سے شروع ہو جاتی ہے, ما انزل الیک من ربک, محبوب آپ کے اوپر جو اترا ہے یہ ما موصولہ ہے, اس میں ابہام ہے, اور اس ابہام میں کیا ہے جو اترا ہے, اس جو میں کیا ہے وہ صرف بھیجنے والا اور اتارنے والا جانتا ہے, اور جس پر اترا ہے وہ پہنچانے والا جانتا ہے. دو کے سوا کچھ نہیں جانتا. جب کسی کو علم ہی نہیں ہے, یہ اشکال کہاں سے آیا؟ اشکال یہاں سے آیا کہ شاید الحمدللہ سے لے کے والناس تک 6666 یا کم و بیش جو آیات بینات موجود ہیں, اور اس کی تشریح اور توضیح میں جو کچھ نبی پاک علیہ السلام کے اقوال و افعال و ارشادات موجود ہیں, جو کچھ موجود ہیں, بات سمجھ گئے. بعض نے تو اسی پر رکھا کہ بس صرف قرآن ہی کافی ہے, صرف اس پر رہے کہ قرآن ہی کافی ہے. کچھ آگے بڑھے, انہوں نے کہا نہیں جناب, حدیث بھی ضروری ہے لیکن اس حد تک ضروری ہے, اس حد تک ضروری ہے, آگے ضروری نہیں ہے. لیکن اس شاک نے کیا کہا, مجھے یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ میں سے جو عاشق ہے وہ بولے, مجھے یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ سارے عاشق ہی بیٹھے ہیں. حضور کے میلاد میں آنے کی جن کو سعادت و توفیق مل گئی ہے, اس سے بڑی خوشبختی کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ نے ان کو اپنے محبوب علیہ السلام کے ذکر کو کرنے سننے کے لیے جناب چودھری صاحب کی میزبانی کو قبول فرماتے ہوئے یہ سعادت انہیں عطا فرما دی. ذرا بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ, ذرا اور بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ. وہ کیا ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب علیہ السلام کو
اب جملہ سننا قابل توجہ. اللہ نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو قرآن کی آیات کی صورت میں جبریل امین کے ذریعے سے جو قرآنی آیات نازل فرمائیں, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے من عن ان کو پوری امانت داری کے ساتھ انسانیت تک اور امت تک پہنچا دیا, اور اس کی تشریح اور توضیح میں, اس کی وضاحت و تشریح و توضیح میں جس کو اللہ رب العزت نے یعلمہم الکتاب والحکمہ میں بھی ذکر کیا ہے, ویزکیہم میں بھی ذکر کیا ہے, وہ سارے کا سارا جو کچھ یعلمہم الکتاب والحکمہ میں ہے یا جو کچھ یزکیہم میں ہے وہ سارے کا سارا اکٹھا کر لیا جائے تو وہ سارے کا سارا اختیارات مصطفیٰ کا مظہر بن جاتا ہے. دونوں چیزیں پھر سنیں, یتلو علیہم آیاتی ہی, یتلو علیہم آیاتی کا, یہ وہ ہے جو قرآن آیات پر مشتمل ہے, اور یعلمہم الکتاب والحکمہ اور یزکیہم کے تحت جو کچھ ملتا ہے وہ سارے کا سارا اختیارات مصطفیٰ کا مظہر ہے, جو کچھ ملتا ہے اور وہ بھی یعنی یعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم میں جو کچھ ملتا ہے وہ بھی سارے کا سارا منزل من اللہ ہے, یہ بھی یاد رہے, وہ سارے کا سارا منزل من اللہ ہے, وہ اللہ کی جانب سے نازل کرتا ہے. اور اس سے اگلی لطف والی بات آپ کو بتاؤں, یار لوگوں نے فوکس کر دیا, جملہ بڑا محبت والا اور بڑی لطافت پر مشتمل ہے, بڑی ادب کے ساتھ, یار لوگوں نے فوکس کر لیا قرآن پہ. اب جملہ جب آپ کو سمجھ آئے گا تو پھر آپ یوں حیران ہو کے نہیں دیکھیں گے, سبحان اللہ بلا ساختہ نکلے گا. یار لوگوں نے سمجھ لیا, فوکس کر لیا قرآن پہ, رب فرماتا ہے فوکس صاحب قرآن پہ کرو. رب فرماتا ہے فوکس توجہ صاحب قرآن پہ کرو, تعلق صاحب قرآن سے جوڑو. کہہ دیں سبحان اللہ, تعلق صاحب قرآن سے جوڑو, نزدیکی صاحب قرآن کی تلاش کرو, اس لیے کہ جب صاحب قرآن کے نزدیک ہو جاؤ گے قرآن خود بخود سمجھ آ جائے گا, خود بخود سمجھ آ جائے گا. علامہ اقبال نے ایسے نہیں کہا, بمصطفیٰ برساں خیش را کہ دی ہما اوست, بمصطفیٰ برساں خیش را کہ دی ہما اوست, اگر بہو نہ رسیدی تمام بولا حبیست. فرمایا اگر نبی پاک, اگر پہنچنا ہے نا, تلاش کرنا ہے, پکڑنا ہے, چپکنا ہے, آگے بڑھ کر اپنے آپ کو متمسک کرنا ہے, اپنے آپ کو حوالے کرنا ہے, سپرد کرنا ہے, تو پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ تک پہنچ جائے, وہاں تک ان سے تعلق قائم کر. کیوں اکمال کو جو سمجھ آئی سارا کچھ پڑھ گئے, اس نے کہا کہ دین ہما اوست, اس لیے کہ اصل دین ذات مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اصل دین ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اگر بہو نہ رسیدی, فرمایا اگر وہاں تک نہیں پہنچا, ان سے اگر تیرا تعلق اور رشتہ مضبوط اور قائم نہیں ہوا, تمام بولا حبیث, فرمایا پھر اسلام کہاں, قرآن کہاں, دین کہاں, شریعت کہاں, پھر کچھ بھی تیرے ہاتھ میں نہیں ہے, تیرے دامن میں کچھ بھی نہیں ہے, وہ سارا کچھ تیرے دامن میں بظاہر اگر ہو بھی صحیح تو سوچ لینا تو پھر مصطفی نہیں ہے, اس کے باوجود تو بولا حبی کے اندر ہے. اب آتے ہیں اس کر کچھ تھوڑے سے دلائل کی طرف تاکہ پتہ چل جائے. اس کی ایک دلیل سمجھاتے ہوئے میں حضور علیہ السلام کی حدیث پاک عرض کر کے پھر قرآن کی تشریح کی طرف آتا ہوں. اور یہ جو میں نے جملہ کہا نا آپ کو, اس کی اگرچہ تشریح توضیح بہت ہو سکتی ہے قرآن اور صاحب قرآن کی, لیکن آپ کے ذوق کے لیے ایک بات میں یہاں عرض کرتا چلتا ہوں, وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے
قرآن پہلے بھیجا یا صاحب قرآن پہلے بھیجا؟ ایک سوال ہے، غور طلب، قرآن پہلے بھیجا ہے یا صاحب قرآن پہلے بھیجا ہے؟ اللہ نے صاحب قرآن کو پہلے بھیجا ہے، اللہ نے صاحب قرآن کو پہلے مبعوث فرمایا ہے، اور اس صاحب قرآن نے صلی اللہ علیہ وسلم چالیس سال اس ماحول اور معاشرے میں گزارے، چالیس سال گزارنے کے بعد پھر کیا ہوا؟ یہ تو نہیں نہ ہوا کہ اللہ رب العزت نے مکے کے کافروں کو، اہل عرب کو ندا دی ہو کہ اے لوگو، تمہاری اپنی زبان میں، تمہاری اپنی لینگویج میں میں کتاب بھیجنے لگا ہوں، ٹھیک ہے، یہ لے لو، جبل ابو قبیس پہ آ جاؤ، جبریل وہاں رکھ کے جا رہا ہے، تم اس کو پڑھ لو، جو کچھ اس میں لکھا ہوا ہے اس پہ عمل کر لو، عمل کرو گے تو کامیاب ہوگے، عمل نہیں کرو گے تو جہنم تمہارا ٹھکانہ ہوگا. ایسا تو نہیں ہوا. جب اسی زبان میں، اسی زبان کی کتاب ان لوگوں کو دینی ہو تو پھر عام طور پر قانون یہ ہے کہ اس کے لیے سمجھنے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہوتی. اور کون سے زبان والے؟ کہ جنہیں اپنی زبان دانی پہ اتنا ناز تھا کہ وہ اپنے سوا دوسروں کو اجمی کہتے تھے. اجمی کا مطلب ہے گونگا. کیوں کہتے تھے؟ انہیں اپنی زبان پہ اتنا فخر تھا، مان تھا اتنا، کہ وہ اپنے زوم میں یہ کہا کرتے تھے کہ جناب بات کرنی تو ہمیں آتی ہے، بات کرنے کا سلیقہ ڈھنگ تو ہمیں آتا ہے، کہ اپنا معاف الضمیر ظاہر کیسے کرنا ہے، ان باقی ہمارے سوا تو کسی کو کچھ پتہ ہی کوئی نہیں کہ بات کیسے کرنی ہے. ان کی زبان میں ہدایت کی کتاب بھیجنا چاہیے. لیکن اس پہ غور کرنے کی بات ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ اسلوب اختیار نہیں فرمایا کہ بس نازل کر دی اور فرمایا پڑھو سمجھو اور دوسروں کو بھی پہنچا دو خود بھی عمل فرماؤ. نہیں، اپنا محبوب بھیجا، چالیس سال اس کو اس کے درمیان میں رکھا، بچپن وہی، لڑکپن وہی، جوانی وہی، شادی وہی، کاروبار وہی، اولاد وہی، بیوی بچے سب، پورا سسٹم کلچر میں مکمل رچ بس کر پورا وقت گزارا. چالیس سال گزارنے کے بعد پھر اپنی جانب سے اقرا بسم ربک الذی خلق کے ذریعے اس وحی کا آغاز کر کے فرمایا کہ یا ایھا المزمل قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر. یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر. اور آگے فرمایا وانذر عشیرتک الاقربین. پھر حکم دیا چالیس سال کے بعد. کیوں؟ آپ دیکھیں، بندہ جب کسی اجنبی جگہ سے آئے نا اور آ کر کوئی انقلاب اور کوئی بڑی بات کرے، لوگ سب سے پہلے کہتے ہیں یار ادھر پتہ کرو آیا کتوں، اس کا تھوڑا ماضی چیک کرو، کہاں سے آیا ہے، کیا کرتا رہا ہے، کدھر سے آیا، کیا کر کے آیا، کہاں سے آیا. اللہ رب العزت نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اسی ماحول اور معاشرے میں پیدا فرمایا، تخلیق فرمایا، بھیجا، مبعوث فرمایا. جن لوگوں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بچپن، لڑکپن، جوانی، پوری اس عمر چالیس سال کو دیکھا، اس کے بعد جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ پیغام لوگوں تک پہنچانا چاہا، اس کی حقیقت کو سمجھیں، تو انذر عشیرتک الاقربین کی آیات اترنے پر نبی پاک علیہ السلام نے جبل ابو قبیس پر تمام لوگوں کو پیغام بلا کر اور اس زمانے کے طریقے اور اسلوب کے مطابق انہیں دعوت دی، انہیں بلایا. تمام جب آ گئے، اکٹھے ہو گئے، جو خود نہیں آ سکتا تھا اس نے اپنا نمائندہ بھیج دیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں ان کو جو خطاب فرمایا، حضور علیہ السلام نے یعنی فرمایا چلو بھائی سارے پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. ذرا اسلوب دیکھیے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بلانا ہے رب کی طرف، بلانا ہے رب کی طرف، دعوت دینی ہے دین کی،
پڑھ کر سنانا ہے ان کو قرآن، بلانا ہے ان کو قرآن کی طرف، بلانا ہے ان کو دین کی طرف، بلانا ہے ان کو رب کی طرف۔ لیکن کیا شان ہے، کیا مقام ہے، اللہ رب العزت نے کیا شان عطا کی۔ فرمایا محبوب بات میری منوانی ہے، لیکن پہلے ذرا اپنے آپ کو منوانا، پہلے اپنے آپ کو منوا۔ اپنے آپ کو منوانے کا کیا مطلب؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا لوگو، اگر میں تمہیں یہ کہوں اس پہاڑ کے پیچھے سے ایک فوج تمہارے اوپر حملہ آور ہونا چاہتی ہے، تو کیا تم میری بات کا یقین کرو گے؟ کیا تم میری بات کا یقین کرو گے؟ سب نے بیک زبان کہا ہاں ہم ضرور کریں گے۔ کیوں کریں گے؟ اس لیے کہ ہم نے آپ کو جو ٹائم آپ نے ہمارے اندر گزارا ہوا ہے، ہم آپ کے شب و روز سے واقف ہیں، ہم آپ کے شام و سحر سے واقف ہیں، ہم آپ کے تجارت مال لین دین سے واقف ہیں، ہم آپ کے پورے خاندان قبیلے سے واقف ہیں، ہم آپ کو آپ کی پیدائش سے لے کر آج 40 سال کی عمر تک آپ کے شب و روز سب ہمارے سامنے ہیں۔ اس پورے عرصے میں ہم نے آپ کو صادق بھی پایا ہے، امین بھی پایا ہے۔ غور تو کریں، بلانا اللہ کی طرف ہے، بلانا قرآن، یہ میں قرآن اور صاحب قرآن کی بات کرنے لگا ہوں، بلانا قرآن کی طرف ہے، بلانا قرآن کی طرف ہے، لیکن اللہ صاحب قرآن کو پہلے بطور دلیل پیش کر رہا ہے، پہلے سامنے رکھ رہا ہے۔ جب سب نے کہا کہ ہم نے آپ کو صادق بھی پایا، ہم نے آپ کو امین بھی پایا۔ علماء کے ذوق کے لیے چھوٹی سی بات کر دیتا ہوں، نبی پاک علیہ السلام کی بے شمار صفات ہیں، نام ہیں، ان میں دو جو یہ خوبیاں ہیں صداقت اور امانت کی، یہ ان میں بتاؤ ٹائٹل بیان کی گئی ہیں۔ پتہ ہے کیوں؟ سرکار کی بے شمار، آپ احمد ہیں، محمود ہیں، عاقب ہیں، حاشر ہیں، ٹھیک ہے، نبی ہیں، رسول ہیں، مزمل ہیں، مدثر ہیں، رؤوف ہیں، رحیم ہیں، بشیر ہیں، نذیر ہیں، سراج منیر ہیں، ہیں تمام شانیں جو قرآن میں سب ہیں۔ لیکن انہوں نے کیا کہا؟ ہم نے آپ کو صادق بھی پایا، ہم نے آپ کو امین بھی پایا۔ توجہ رکھنا، ذرا لطیف بات ہے، وہ کیا کہ صداقت کا تعلق، صداقت کا تعلق، سچ بولنے کا تعلق انسان کی گفتار کے ساتھ ہے، اور امانت کا تعلق انسان کے کردار کے ساتھ ہے۔ انہوں نے یہ کہا نا کہ ہم نے آپ کو صادق بھی پایا، ہم نے آپ کو امین بھی پایا۔ کیا مطلب؟ محبوب تیری گفتار جیسی گفتار کسی کی نہیں، تیرے کردار جیسا کردار کسی کا نہیں۔ یہ بطور ٹائٹل رکھا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب جب یہ سارا مان لیا، صادق بھی مان لیا، امین بھی مان لیا، ٹھیک ہے، دلیل بھی سنا دی، اب سنیے، اس کے بعد جب منوا لیا نا، پھر نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ جب تم یہ مانتے ہو کہ میں صادق بھی ہوں، میں امین بھی ہوں، میری بات پہ تمہیں یقین بھی ہے، تو پھر میں تمہیں کہہ رہا ہوں کہ قولوا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اب مجھے بتائیں، صاحب قرآن کی عظمت کا اقرار پہلے ہے یا نہیں؟ صاحب قرآن کی عظمت کا اقرار پہلے ہے، قرآن کی عظمت کا اقرار بعد میں ہے، بلکہ یوں کہہ لیجئے کہ عظمت و شان مصطفیٰ، اختیارات مصطفیٰ زینہ ہیں، ایک سٹپ ہیں اللہ رب العزت کی اپنی ذات، اس کے عرفان اور اس کے اختیارات کو تسلیم کر رہے ہیں۔ کیا مطلب؟ اگر اس سینیریو میں آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، تو جو کچھ آپ کو ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں دیکھنے، سننے، پڑھنے کو ملتا ہے، وہ سارے کا سارا یہ بتاتا ہے، جملہ قابل توجہ، کہ اگر مخلوق کی، محبوب کی اگر یہ شان ہے، اگر محبوب کا یہ اختیار ہے، اگر اس تخلیق کے شاہکار کی یہ شان ہے، تو اس مالک کی شان کیا ہوگی جس کی تخلیق کا یہ شاہکار ہے۔ یہ سارا کچھ، اس کو ماننا، اس پر ایمان رکھنا، اس کو ذکر کرنا، اس کو تسلیم کرنا، اللہ رب العزت کی بارگاہ سے کوئی تعلق کو جدا کرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ ساری چیز کو تسلیم کرنا بنیادی طور پر اللہ رب العزت کی ذات تک پہنچانے کے لیے ہے۔ وہ ذریعہ اور سبب ہے کہ اس کے ذریعے سے سمجھا جاتا ہے
کہ جس کے انگلی کا اشارہ کرنے سے چاند دو ٹکڑے ہو سکتا ہے تو پھر سمجھ جانا چاہیے کہ جس کے انگلی کے اشارے سے چاند دو ٹکڑے ہو سکتا ہے تو کل جب وہ فرمائے گا کل من علیہا فان ہر شے فنا ہو جائے تو انگلی کے اشارے سے چاند ٹوٹ سکتا ہے تو اس کے کن کے حکم کے ساتھ یہ کائنات فنا بھی ہو سکتی ہے. یہ ہے سبب, یہ ہے طریقہ سمجھنے کا, اللہ رب العزت کی بارگاہ تک اس کے اختیارات تک پہنچنے کا. واپس پلٹیے. اب جب سب یہ کہہ دیا انہوں نے, مان لیا, جیسے ہی یہ سنا نبی پاک علیہ السلام کا یہ فرمان کہ قولوا لا الہ الا اللہ, اب اس کے بعد ہر ایک نے اس پہ تبصرے اپنے اپنے حساب سے جو جس کے من میں آیا, ٹھیک ہے جی, وہ کہتا رہا. ابو لہب اس میں اپنی حدود کو کراس کر گیا, سارا موجود ہے. اس کے بعد کیا ہوا ہوگا پتا ہے؟ سارے سر جوڑ کے بیٹھ گئے. کس بات پہ بیٹھ گئے بھائی؟ اب جو کچھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی ہے, فرمایا ہے, پیغام دیا ہے, اس کو روکنا ہے, کنٹرول کرنا ہے, ختم کرنا ہے. کیا ہوا ہوگا؟ ہر گھر میں, ہر گلی میں, ہر خاندان میں, ہر قبیلے میں سب مل کر بیٹھے ہوں گے کہ یار کوئی ایسی بات ڈھونڈو, کوئی ایسی بات ڈھونڈو. کیوں؟ ہم نے تو صادق کہا, ہم نے تو امین کہا, ہم نے تو صادق و امین تسلیم کیا ہے, ہم نے تو اقرار کیا ہے. اب تلاش کرو اس 40 سال کے عرصے میں کوئی ویک پوائنٹ ڈھونڈو, کو کمزوری تلاش کرو, کو کجی خامی تلاش کرو جس کو ہم بنیاد بنا کر اس عظمت کے مینار کو گرا سکیں, ہم کوئی بات کر سکیں اور اس پیغام کی ہماگیریت کو اور اس کی آفاقیت کو کنٹرول کر سکیں. سارا معاشرہ بیٹھ گیا, سر جوڑ کر بیٹھ گیا, اور وہ بیٹھ گئے جن کے سامنے بچپن, جن کے سامنے جوانی, آئی وٹنس ہیں, وہ لوگ چشمدید گواہ ہیں, سب سارے وہاں, ان سارا کچھ ان کے سامنے ہوا ہے. یہ پورا 40 سال کی زندگی کا عرصہ ان کے سامنے گزرا ہے. وہ سر جوڑ کر بیٹھ گئے, پورا زور لگا لیا, لیکن ذخیرہ احادیث, ذخیرہ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے, انہوں نے قرآن پر اعتراض کیا, نبی پاک علیہ السلام کو معاذ اللہ شاعر کہا, نبی پاک علیہ السلام کو مجنون کہا, جو کچھ اس سے بڑھ کر اور کیا کہہ سکتے تھے. لیکن نبی پاک علیہ السلام کی ذات میں, صاحب قرآن کی ذات میں, بچپن سے لے کے 40 سال کی عمر تک باوجود کوشش کے وہ کوئی عیب تلاش نہ کر سکے, کوئی عیب تلاش نہ کر سکے. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, کوئی عیب تلاش نہ کر سکے. اب ایک جملہ آپ کی نظر کر رہا ہوں, اگر یاد رہے تو بہت سارے مسئلے حل ہو جائیں گے, اور میں جس عظیم منصب پر ان کی نگاہ کرم سے فائز ہوں اس کا تقاضا یہی ہے کہ میں اسی خوبصورتی کے ساتھ اس بات کو ڈیلیور کروں محبت کے انداز میں. جملہ قابل توجہ, جنہوں نے نہیں مانا, نہیں نہ مانا, رسول نہیں مانا, مخالفت کی, دشمنی کی, روڑے اٹکائے, جان کے, عزت کے, گھر بار چھڑانے کے درپے ہوئے, ظلم و ستم کی انتہا کر دی, جنہوں نے نہیں مانا وہ بھی عیب تو تلاش نہ کر سکے. جنہوں نے نہیں مانا وہ عیب تلاش کرنے کے باوجود کوئی عیب نہ لگا سکے, نہ ماننے والے, حیرت نہیں ان پہ, کوئی نہیں سمجھ, حیرت نہیں ان پہ کہ جو مان کر عیب ڈھونڈنے لگے. یہ بڑا فکر انگیز جملہ ہے, اور جو میں نے 2 اسکول آف تھاٹ آپ کے سامنے رکھے ہیں, میں اسے بہتر محبت والے انداز میں, سمجھانے والے انداز میں شاید اس سے بہتر ڈلیور نہ کر سکوں کہ جنہوں نے نہیں مانا اور نہ ماننے والے وہ ہیں, میں پھر دہرا رہا ہوں, جنہوں نے آنکھوں سے دیکھا سامنے سب کچھ. آنکھوں سے دیکھنے پر زور کیوں دے رہا ہوں؟ اس لیے کہ بعد میں
ظاہری دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد باقی آنے والے جتنے ہیں وہ سارے پڑھ کے ہی سمجھتے ہیں نا یار، وہ سارے پڑھ کے سمجھتے ہیں، قرآن کو پڑھتے ہیں، تفاسیر کو پڑھتے ہیں، احادیث کو پڑھتے ہیں، وہ جو کچھ بھی اپنا علم جو کچھ اس میں سے اخذ کر کے جو نظریہ جو سوچ جو کچھ وہ ڈیلیور کرتے ہیں وہ سارے کا سارا پڑھ کے ڈیلیور کرتے ہیں، اور وہ جو بات کر رہے ہیں وہ صرف پڑھ کر نہیں، وہ تو آنکھوں سے دیکھ کر ڈیلیور کر رہے ہیں، جنہوں نے آنکھوں سے دیکھا، جن کے سامنے رہے 40 سال، جن کے اندر بسر کیے ہیں۔ اور ایک اور عظمت مصطفیٰ کا عجب پہلو آپ کے سامنے رکھوں، انسان بنیادی طور پر سوشل ہے، جس معاشرے میں پلتا بڑھتا ہے ہو نہیں سکتا کہ اس پر اس کا اثر نہ ہو۔ چوروں کی بستی میں پیدا ہونے والا چوری بنے گا، اس کیوں؟ اس کا ماحول معاشرہ، اس کا کام ہی یہی ہے۔ بدکاروں کی بستی میں رہنے والا آگے بڑا ہو کر بدکار ہی بنے گا، اس کا پیشہ یہی بنے گا۔ کون سی برائی ہے جو اس مکے کی سرزمین میں بسنے والے لوگوں پر نہ تھی؟ لیکن عظمت مصطفیٰ کا الگ پہلو نہیں ہے، اس ماحول میں پیدا ہوئے، بچپن، لڑکپن، جوانی، سارا کچھ وہیں پہ ہے۔ دائیں بائیں چوری ہے، سود ہے، بدکاری ہے، ظلم ہے، ستم ہے، ڈاکہ ہے، سارے کے سارے عیوب موجود ہیں۔ وہ معاشرہ ساری برائیوں سے بھرا پڑا ہے، لیکن اس پورے معاشرے اور ماحول سے ذات مصطفیٰ، عجب پہلو نہیں ہے۔ اور پھر کیا مطلب کہ جن کے ذمہ ڈیوٹی تھی حقیقی وہ ماں اور باپ ہیں، والد گرامی قبل از ولادت وصال فرما جاتے ہیں، والدہ ماجدہ 6 سال کی عمر میں پردہ فرما جاتی ہیں، تو اصل تو ہمدرد جو فطرتی ہیں وہ ماں اور باپ ہیں، وہ دونوں 6 سال کی عمر سے پہلے ہی اللہ کی بارگاہ میں پہنچ جاتے ہیں۔ اور اس کے بعد پھر کیا مطلب، اللہ رب العزت یہ فرمانا چاہتا ہے، یہ بتانا چاہتا ہے، جس کا ٹائٹل قرآن نے کیا فرمایا ہے، فَإِنَّكَ بِعَيُنِنَا فَإِنَّكَ بِعَيُنِنَا، محبوب تو ہماری نگاہ ناز میں ہے۔ کیا مطلب؟ محبوب تیرا بچپن، تیرا لڑکپن، تیری جوانی، تیری زندگی کے تمام مراحل ہم اپنی خصوصی رحمت کے حالے میں رکھ کر تجھے پروان چڑھا رہے ہیں، تاکہ آگے چل کے میں نے تجھ سے جو کام لینا ہے، جو تو نے پیغام افاقی قیامت تک کے لیے لوگوں تک پہنچانا ہے، کل کوئی شخص اس پر انگلی نہ اٹھا سکے کہ دعوت دینے والے میں یہ کمی ہے، یہ خامی ہے، معاذ اللہ۔ کیا مطلب؟ یہ میں نے موضوع تو اختیارات مصطفیٰ کا ہے، لیکن میں نے اس کو اتنا اوپن کر دیا ہے اور اتنا کھلا کر دیا ہے کہ صرف ذات مصطفیٰ میں اختیارات مصطفیٰ کی بات نہیں ہے، نبی پاک علیہ السلام کی جتنی صفات ہیں، حضور علیہ السلام کی جتنے محامد ہیں، نبی پاک علیہ السلام کی زندگی مبارک کے جتنے پہلو ہیں، اس میں کوئی کمی نہیں ہے، کوئی کجی نہیں ہے، کوئی کمزوری نہیں ہے، عظمت ہے، رفعت ہے، بلندی ہے، شان ہے، اونچائی ہے، اس لیے کہ رب نے پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ محبوب تجھے دیکھ کر تو لوگوں نے مجھے سمجھنا ہے، تجھے دیکھ کر تو لوگوں نے مجھے سمجھنا ہے، تجھے دیکھ کر تو مجھے سمجھنا ہے، تجھے مان کر تو مجھے ماننا ہے، تیرے ذریعے مجھ تک پہنچنا ہے۔ اس کو میں یوں سمجھا دوں، اگر کسی جگہ پہنچنے کے لیے درمیان میں کوئی پل یا سیڑھی ہو، اگر وہ کمزور ہو تو پھر آگے پہنچا نہیں جا سکتا۔ اللہ اور آپ کہیں گے کہ جناب اللہ رب العزت کی ذات تک پہنچنے کے لیے اس کی کیا ضرورت ہے؟ بھئی اس کا جواب اللہ سے لے جا کر، اس نے یہ رکھی کیوں ہے؟ ہم تو بتا رہے ہیں نا، ہم بنا تو نہیں رہے، ہم تو بتا رہے ہیں، ہم تو ایکسپلین کر رہے ہیں، ہم بنانے والے نہیں ہیں۔ وہ تو جا کے بنانے والے سے پوچھو، کیا پوچھیں؟ یہ تو پرانی باتیں ہیں نا، قرآن پڑھ کے اگر اس پہلو سے دیکھیں، سورہ بقرہ پڑھ کے دیکھیے، اللہ رب العزت یہ ارشاد فرماتا ہے کہ وقال الذین لا یعلمون لولا یکلمون اللہ او تاتینا آیہ۔ یہ پاگل بے وقوف جاہل لوگ کہتے ہیں محبوب لولا یکلمون، اللہ ہم سے باتیں کیوں نہیں کرتا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ان پر ہی وہی کیوں اترتی ہے؟ ہمارے ساتھ اللہ کلام کیوں نہیں کرتا؟ اوتا تینا آیا، یہ آیتیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمارے اوپر کیوں نہیں اترتی ہیں؟ سبحان اللہ، پتا چلا اس ایک فکر پرانی ہے، ہمارے اوپر یہ کیوں نہیں اترتا؟ قرآن کا اسلوب پڑھ کے دیکھیے،
اللہ نے ان کا جواب یہ نہیں دیا کہ اس وجہ سے نہیں کرتا کہ تم رسول نہیں ہو, رسول میرا محبوب ہے, سمجھ آگے, یہ ساری چیزیں نہیں فرمائے. اللہ نے آگے فوراً کیا فرمایا, انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا, محبوب ہم نے آپ کو بشیر و نذیر بنا کے بھیج دیا ہے. علماء کی توجہ کے لیے, آپ کے شوق کے لیے بات عرض کرنے لگا. سوال یہ تھا کہ مولا تو ہم سے کلام کیوں نہیں کرتا ہے, تو آیات ہم پہ کیوں نہیں اتارتا ہے. اللہ فرما رہا ہے محبوب تجھے میں نے بھیج تو دیا ہے, ابھی بھی نہیں سمجھے. کہا یہ جا رہا ہے کہ مولا تو ہم سے کلام ہم سے کیوں نہیں کرتا ہے, آیات ہمارے اوپر کیوں نہیں اترتی ہیں. اللہ فرما رہا ہے کہ محبوب میں نے تجھے بھیج تو دیا, کیا مطلب, یہ مجھ سے کلام کرنا چاہتے ہیں نا, ان کی خواہش یہ ہے کہ وہ مجھ سے کلام کریں, تو محبوب میں نے تجھے بھیج تو دیا ہے, کیا مطلب, یہ تجھ سے کلام کر لیں, تجھ سے کلام کرنا, مجھ سے ہی تو کلام کرنا ہے. سوال کیا تھا, جواب اللہ نے کیا دیا, محبوب تجھے بھیج تو دیا ہے, ان کو یہی تو سمجھ نہیں آ رہی ہے کیوں. اور یہ میں یہ خود سے نہیں کہہ رہا, پرانی آیات اگر میں پڑھ کر اس پر آپ کو باتیں سمجھاؤں تو طویل بات چلی جائے گی, جس کو میں اگر جملوں میں سمبودھی. قرآن کیا فرماتا ہے, وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى, محبوب جو کنکریاں تو نے پھینکی ہیں وہ تو نے نہیں پھینکی, ولکن اللہ رمى, وہ اللہ نے پھینکی ہیں. کیا مطلب, محبوب تیرا پھینکنا بظاہر تیرا پھینکنا ہے لیکن وہ میرا پھینکنا ہے. اللہ کا ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله, محبوب جو تیرے دست حق پرست پر جو بیعت کرتے ہیں وہ اللہ سے بیعت کر رہے ہیں. کیوں, ید اللہ فوق ایدیہم, اس لیے کہ اللہ کا دست قدرت تیرے محبوب دست قدرت کے اوپر ہے, تیرے ہاتھ کے اوپر ہے. کیا مطلب, محبوب تیرا پکڑنا میرا پکڑنا ہے, تیرا بولنا میرا بولنا ہے, تجھے تکنا مجھے تکنا ہے, تیرا پھینکنا میرا پھینکنا ہے. اور اگر میں جملہ یہ کہہ دوں, محبوب تجھے راضی کرنا مجھے راضی کرنا ہے, تیرے پاس آ جانا میرے پاس ہی تو آ جانا. قرآن آیا, یہ اسلوب ہے, قرآن کا یہ اسلوب ہے جو اللہ نے خود بتایا ہے. حدیث پاک آپ نے علماء سے سنی ہوگی کہ من رآنی فقد رأى الحق, من رآنی فقد رأى الحق. عام تو اس کی تشریح یہی ہے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرماتے ہیں کہ جس نے مجھے دیکھا فقد رأى الحق, اس نے مجھے ہی دیکھا. کیا مطلب, کہ شیطان میری صورت میں متمثل نہیں ہو سکتا ہے, جو میری زیارت کرے گا اسے یقین رہے کہ اس نے میری ہی زیارت کی ہے, سمجھ آگئے. لیکن حق اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے, اس پر اگلی دلیل یہ دے رہا ہوں, حضور علیہ السلام نے تو یہاں تک فرما دیا ہے کہ جس نے مجھے دیکھا فقدر الحق, اسے یقین رہنا چاہیے کہ اس نے ذات باری تعالیٰ کا دیدار کیا ہے. جس نے میرا دیدار کیا اس نے ذات باری تعالیٰ کا دیدار کیا ہے. اور اس پر اگر میں بغیر تفصیل میں جائی فوراً آپ کو اگر میں اس کی دلیل دے دوں, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں التجا کی, رب ارینی انظر الیک, مولا مجھے اپنا آپ دکھا دے. اللہ نے فرمایا لن ترانی, تو مجھے نہیں دیکھ سکتا ہے. شب معراج نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دیدار کر کے واپس آنے لگے, انبیاء تو 124,000 کم و بیش تھے, اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو رستے میں کھڑا کیوں کیا ہے, موسیٰ علیہ السلام کو ہی کیوں کھڑا کیا ہے؟ اس لیے کہ دیدار مانگا موسیٰ نے تھا, وہاں پہ رستے میں کھڑا کیوں کیا, کھڑا اس لیے کیا کہ موسیٰ تو نے دنیا میں مجھ سے دیدار مانگا تھا نا, کہ مولا مجھے اپنا آپ دکھا, میں نے تجھے کہا تھا کہ تو مجھے نہیں دیکھ سکتا, آج اس کے رستے میں کھڑا ہو جا کہ جو مجھے دیکھ کر آ رہا ہے, اس لیے کہ اب اسے دیکھنا مجھے ہی تو دیکھنا ہے, اسے دیکھنا مجھے ہی تو دیکھنا ہے. یہ محض جذباتی جملہ نہیں ہے, یہ محض جذباتی جملہ نہیں, میں نے اپنے ایک ایک فکر پر میں نے ساتھ قرآن کی آیت کو رکھا ہے. میں نے قرآن, اور میں وہ خطیبانہ بہت ساری چیزوں سے وقت کے دامن کو سمجھتے ہوئے میں چیزوں کو پھیلائے بغیر آگے بڑھ رہا ہوں, اور میں نے آیات کی طرف اشارے دیے ہیں. اس صاحب قرآن اور قرآن کے تعلق کو سمجھیے, دو آیتیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت پاک کے حوالے سے قرآن میں موجود ہیں, ایک سورہ بقرہ میں ہے اور ایک آگے سورہ آل عمران میں ہے. تعمیر کعبہ کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں دعائیں مانگی,
وہ ساری دعائیں موجود ہیں. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امه مسلمه لك, وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اور دعا جب بڑھتے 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 اپنے اس پیک پر جا کے پہنچی, اینڈ پہ اللہ سے کیا مانگا, ربنا وبعث فيهم رسولا. مولا اب اپنا رسول عظمتوں والا بھیج دے. کون سا رسول کیا کرے؟ یتلو علیہم آیاتی کا, جو تیری آیات پڑھ کر سنائے. جو علمہم الکتاب والحکمہ, جو تعلیم کتاب و حکمت کا کام کرے. ویزکیہم, اور انہیں خوب پاک کر دے, انہیں خوب پاک صف مصفہ مجلہ مزکہ کر دے ان کو. یہ دعا ہے. اس دعا میں توجہ رکھنا, ترتیب کیا ہے اس دعا میں, ترتیب کیا ہے. پہلے ہے تلاوت آیات, پھر ہے تعلیم کتاب و حکمت, اور پھر ہے تزکیہ. ترتیب یہ ہے آیت میں, ترتیب یہ ہے کہ پہلے تلاوت آیات, پھر تعلیم کتاب و حکمت, اور پھر تزکیہ. اور آگے سورہ آل عمران میں اللہ رب العزت نے جہاں اس دعا کی قبولیت کو ظاہر فرمایا ہے, وہاں اپنے محبوب کی بعثت کا ذکر کرتے ہوئے کیا فرمایا, لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه. وہی تین اوصاف ہیں, وہی تین خوبیاں ہیں, تلاوت آیات, تعلیم کتاب و حکمت, اور تزکیہ. لیکن ترتیب تھوڑی بدل دی ہے, ترتیب بدل دی ہے. دعا میں ترتیب کیا تھی؟ دعا میں ترتیب تھی کہ پہلے تلاوت آیات, پھر تعلیم کتاب و حکمت, اور پھر تزکیہ. اور جہاں قبولیت کے اظہار کا بیان آیا, وہاں تلاوت آیات پہلے, ساتھ فوراً تزکیہ, اور پھر تعلیم کتاب و حکمت. ترتیب بدل گئی. کیا مطلب؟ تلاوت آیات پہلے رہی. یعلمہم الکتاب والحکمہ, تعلیم کتاب و حکمت کو بعد میں کر دیا, اور تزکیہ کو پہلے کر دیا. کیا مطلب؟ اللہ نے اپنا محبوب عظمتوں والا بھیج دیا ہے, جس کی شان یہ ہے. دعا تو یہ تھی کہ جو تلاوت آیات کرے, جو تعلیم کتاب و حکمت کا فریضہ سر انجام دے, اور پھر ان کو پاک کر دے. ترتیب تو ڈیمانڈ اور التجا اور دعا تو ابراہیم علیہ السلام کی یہ تھی. لیکن جب اللہ نے قبول فرمائی نا, تو اللہ نے قبول فرماتے ہوئے کیا فرمایا کہ میں نے جو اپنا محبوب بھیجا ہے نا, وہ کیا کرتا ہے, وہ کیا کرتا ہے, وہ تلاوت آیات ہوتی ہیں, ساتھ ہی پاکی مل جاتی, ساتھ ہی پاک ہو جاتے ہیں. یعلمہم الکتاب والحکمہ, تعلیم کتاب و حکمت کا مرحلہ بعد میں آتا ہے. اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ اس اسلوب کو بدلنے کی, ترتیب کو بدلنے کی وجہ, وجہ صرف یہ ہے کہ محبوب, جو ایمان کے ساتھ ایک دفعہ تیری بارگاہ میں آ جائے گا نا, ایمان کے ساتھ تیری بارگاہ میں ایک دفعہ تیری زیارت کر لے گا, تیری زیارت کر لے گا, صرف مقام صحابیت پہ جب فائز ہو جائے گا, اسے قرآن کی اگر ایک آیت بھی نہ آتی ہو, ابھی اس نے قرآن نہیں سیکھا, ابھی اس نے کوئی قرآن کا حصہ, کوئی آیات اس نے یاد نہیں کی ہیں, ابھی کوئی حدیث یاد نہیں کی ہے, ابھی نماز روزہ حج زکات کے مراحل بہت پیچھے پڑے ہوئے ہیں. محبوب صرف تیرا چہرہ بددہا ایمان کے ساتھ جب ایک دفعہ دیکھ لے گا, تو تزکیہ ایسا حاصل ہوگا. اگر ترتیب یہ نہ ہوتی نا, تو بیلیاں کہنا سی, اچھا پھر پہلے تعلیم کتاب و حکمت ہوگی تو پھر تزکیہ ملے گا. فرمایا نا, میرا محبوب یہ اختیار لے کر آیا ہے, میں نے یہ اختیار اپنے محبوب کو عطا کر کے بھیجا ہے کہ وہ اس قدر شانوں پر ہے کہ تم ان کی بات کرتے ہو, ان کے چہرے و دعا کو جو ایک دفعہ ایمان کے ساتھ دیدار کر لیتا ہے, اس کو ایسی پاکیزگی, ایسی طہارت, اور دل کا, نظر کا, نگاہ کا, ایمان کا, قلب کا, ظاہر کا, باطن کا, دنیا کا, آخرت کا, ہر ایک اعتبار سے وہ عظمت, وہ رفعت, وہ بلندی حاصل ہو جاتی ہے کہ جو بعد میں آنے والے سارے مل کر اس کے قدموں کی خاک کے درجے کو بھی نہیں پا سکتے. جس کے چہرے کو تکنا اتنا پاک کر دے, اس درجے کا پاک کر دے, صرف دیکھنا, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں,
یہ صرف دیدار کی بات ہے، اس پر اگر آپ غور کریں اس پر اور بہت کچھ عرض کیا جا سکتا ہے ان ساری شانوں کے ساتھ. اور جو بات میں شروع کی اور جس سے سمجھانے کے لیے جو نتیجہ نکالنے جا رہا ہوں، جملہ میں نے یہ کہا تھا، اللہ نے صاحب قرآن کو پہلے بھیجا ہے، قرآن کو بعد میں نازل کیا ہے. 40 سال صاحب قرآن کو رکھنے کے بعد فرمائے محبوب اب ذرا میری بات کر، اور اگر پھر بھی سمجھ نہ آئے تو یہ جو دو آیتیں قرآن میں مختلف مقامات پر موجود ہیں، هو الذی ارسل رسولہ بالہدی. اللہ اکبر، اللہ هو اللہ، اللہ کر بندیا، اللہ هو اللہ، اللہ کر بندیا، رب لبے بس ایکو تھا، جگہ جگہ کو رب لبنائے، رب لبے بس ایکو تھا، ڈبیاں بیڑیاں تارن والا سونا اللہ پاک دلا، مل جاوے گا تینو کنارا، مل جاوے گا تینو کنارا، جاوے گا تو تر بندیا، سکھ دنیا تے کر لے اللہ اللہ، جے تو چاہے سکھ دنیا تے کر لے اللہ اللہ، اللہ اللہ کر دے کر دے پر جگائے پلا، بیس لوی جنت وچ تینو، بیس لوی جنت وچ تینو، مل جاوے گا کر بندیا، نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ رب العزت نے ان ساری چیزوں کا مجموعہ مرقم مکمل طور پر سب کچھ اللہ نے اپنے محبوب علیہ السلام کو اس کا مرکز بنا کے بھیجا. کیوں؟ اس لیے کہ جس کو جو چاہیے، جس کو جب چاہیے، جس کو جتنا چاہیے، جس کو جہاں چاہیے، دنیا میں چاہیے، قبر میں چاہیے، حشر میں چاہیے، جہاں مرضی چاہیے، اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اس کا قاسم میں نے اپنے محبوب کو بنا کے بھیج دیا. کیوں؟ هو الذی ارسل رسولہ بالہدی. اللہ فرماتا ہے میرا تعارف کیا ہے، میرا انٹروڈکشن کیا ہے، میری پہچان کیا ہے. اللہ فرماتا ہے اگر مجھے سمجھنا ہو نا، مجھے سمجھنا ہو کہ میں کون ہوں، میں کیسا ہوں، تو پھر میرے محبوب کو دیکھ. اللہ نے اپنی ذات کی پہچان کے لیے، اللہ رب العزت نے اپنی ذات کی پہچان کے لیے جس ہستی کو دنیا میں مبعوث فرمایا ہے، اس ذات کا نام ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. کیا مطلب؟ جسے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شانوں کی سمجھ آ گئی ہے، حقیقت میں اللہ کی شانوں کو سمجھنے والا وہی. جملوں پہ دھیان دیں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی جس کی شانوں کو سمجھ آ گئی ہے، حقیقتاً اللہ کی عظمت کی سمجھ اسی کو آئی ہے. جسے نبی پاک علیہ السلام کے اختیارات کی سمجھ آ گئی ہے، اللہ رب العزت کے اختیارات کی حقیقتاً سمجھ اسی کو آئی ہے. مجھے کہنے دیجئے، جسے عرفان مصطفیٰ ملا ہے، حقیقی معنوں میں اسے ہی عرفان خدا ملا ہے. کیونکہ یہ وہ رستہ ہے، یہ وہ اسلوب ہے، یہ وہ طریقہ ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اور اللہ رب العزت نے خود تعلیم فرمایا ہے. اب اس ساری چیز اور اس پوری توحید کو سمجھنے کے بعد اپنے موضوع پر صرف 3 دلیلیں عرض کرتا ہوں. قرآن کی آیت جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، اگر آپ کو وقت اجازت دے اس کی تشریح توضیح مکمل تفسیر سے پڑھیے. اللہ رب العزت نے اپنے محبوب علیہ السلام کا تعارف فرمایا، کیا فرمایا؟ کہ میرا نبی امی ہے،
صلی اللہ علیہ وسلم. اس کا معنی ان پڑھ نہیں ہے, کائنات کی اصل ہے, اس کو پڑھایا میں نے خود ہے, مخلوق میں اس نے کسی سے نہیں پڑھا ہے. الرحمن علم القرآن, وہ سارے کا سارا, وہ فریضہ اللہ فرماتا ہے کہ میں نے خود سر انجام دیا ہے تاکہ مخلوق میں سے کسی کا میرے محبوب پر احسان نہ رہے. اور اس کے بعد فرمایا جو کچھ میرا محبوب فرماتا ہے نا, اس کی کیا, یامرہم بالمعروف, نیکیوں کا حکم دیتا ہے, وہ ینہاہم عن المنکر, برائیوں سے روکتا ہے, وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ, جو پاک چیزیں ہیں ان کو میرا محبوب حلال کرتا ہے, وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثِ, اور جو ناپاک چیزیں ہیں ان کو ان کے لیے حرام کرتا ہے. یہ قرآنی نص ہے. حضور علیہ السلام کی حدیث میں بطور دلیل آپ کو عرض کر کے دے کے آگے بڑھتا ہوں. نبی پاک علیہ السلام نے ایک حدیث میں فرمایا کہ لوگوں, قرآن میں گدا حرام نہیں کیا گیا, میں محمد مصطفیٰ حرام کر رہا ہوں. اس کی طویل فہرست ہے, علماء تشریف فرما ہے کہ نبی پاک علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے یہ اختیار عطا فرمایا ہے. یہ علماء نے اس پر پورا لکھا ہے کہ حلال و حرام کا بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے یہاں تک اختیار عطا فرمایا ہوا ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں, ایک چیئرمین اگر اپنے ایریا میں, ایک ایم این اے, ایک ایم پی اے, منسٹر اگر اپنی حدود میں, وہ اگر اس کو اختیار نہیں ہے, ایک ایس ایچ او کو اگر اپنے تھانے میں اختیار نہیں ہے, تو وہ کس چیز کا عہدہ سنبھالے ہوئے ہے؟ اور جسے اللہ رب العزت نے پوری کائنات کے لیے رسول بنا کے بھیجا ہو, اپنا محبوب بنا کے بھیجا ہو, اپنے دین کا پورے کا پورا نمائندہ بنا کے بھیجا ہو, پہنچانے کی ذمہ داری اس کے سپرد کی ہوئی ہو, اور پھر اسے اختیار کوئی نہ ملے, یہ تو فطرت کے خلاف ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی, رمضان المبارک کا مہینہ, تفصیلی حدیث ہے, اس پر بڑی تفصیلی بات ہو سکتی ہے. حضور علیہ السلام کے ایک صحابی عرض کرنے لگے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں تو ختم ہو گیا, برباد ہو گیا. کیا ہوا؟ عرض کی, یا رسول اللہ, مغلوب ہو گیا اور روزے کی حالت میں میں اپنی بیوی سے ملاقات کر بیٹھا. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کا کفارہ ہے, دو مہینے کے مسلسل روزے رکھو, یا 60 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ. عرض کرنے لگا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک پورا نہیں ہوا, ایک پورا نہیں ہوا کمزوری کی وجہ سے, دو مہینے کے مسلسل کیسے رکھوں گا؟ ہمارے پھر دو 60 مسکینوں کو کھانا. عرض کرنے لگا, یا رسول اللہ, میرے گھر میں فاقہ ہے, میرے گھر میں کچھ نہیں دینے کے لیے. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا, اچھا بیٹھ جا, یہ ہے کریم, یہاں سے کرم شروع ہوتا ہے, یہاں سے لجپالی شروع ہوتی ہے. فرمایا بیٹھ جائے ادھر. یہ نہیں فرمایا کہ میں کیا کر سکتا ہوں, موضوع پر دلیل. میں یہ تو نہیں فرمایا کہ میں کیا کر سکتا ہوں, میرے ذمہ تو یہی تھا کہ میں نے تمہیں مسئلہ سنا دیا ہے کہ دو اس کے رستے ہیں, اب اگر نہیں ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں. فرمایا نہیں, بیٹھ جا, اس لیے کہ تو کسی عام کی بارگاہ میں نہیں آیا, تو اللہ کے محبوب اور رسول کی بارگاہ میں آیا. بیٹھ جائے, بٹھا دیا. کچھ وقت گزرا, ایک صاحب کھجوروں کا ٹوکرا لے کر حضور علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے, آ کر نظر پیش کی. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہاں بھائی, وہ کہاں ہے روزہ توڑنے والا؟ اللہ اکبر. عرض کی, یا رسول اللہ, موجود ہوں. فرمایا, یہ کھجوروں کا ٹوکرا لے جا اور جا کر مدینے والوں میں بانٹ دے, تقسیم فرما دے. اب اللہ اکبر. عرض کرنے لگا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ جو مدینے کی وادی ہے نا, دو پہاڑیاں ہیں, ان کے درمیان میں مجھ سے بڑھ کر مسکین ہے ہی کوئی نہیں, مجھ سے بڑا مسکین کوئی نہیں. حضور علیہ السلام نے فرمایا اور مسکرائے سرکار علیہ السلام, تبسم فرمایا. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا, میرے صحابی, جا خود کھا لے, اپنے بچوں کو کھلا دے. اختیارات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اگر اس کو سمجھنا ہو, اس کے ساتھ اور کئی آیات, سورہ بقرہ دوسرے پارے کی ابتدائی آیات میں جو تحویل قبلہ ہے, دو رکعت پڑھ لی ظہر کی نماز کی, دو رکعت کے درمیان میں حکم نازل ہوا. حکم نازل ہونے کی وجہ اللہ نے خود بیان فرمائی ہے کہ قد نرا تقلب وجہک فی السماء, محبوب تو اس تمنا کو دل میں رکھتے ہوئے جو آسمان کی طرف اپنا چہرہ بددعا بار بار اٹھا رہا ہے, بار بار جو تو اٹھا رہا ہے, اللہ اسے دیکھ رہا ہے. سبحان اللہ.
فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام، فرمایا اپنے چہرے انور مسجد حرام کی طرف موڑ لو. پس منظر تو بڑا سادہ سا ہے کہ چار رکعت پڑھی مکمل کی جا سکتی تھی، اس کے بعد بھی حکم پورا کیا جا سکتا تھا. میرا ایمان کہتا ہے کہ عرض کی گئی ہوگی کہ مولا چار رکعت پوری کرنے کے بعد اس پر عمل ہوگا، سلام پھیرنے کے بعد. فرمایا نا محبوب، تیری تمنا تیرے دل میں ابھی پیدا ہوئی ہے اور ہم حکم اتار کر ابھی اس کو بدل رہے ہیں. دو رکعتیں بیت المقدس کی طرف ادا کر لی ہیں، اب اگلی دو بیت الحرام کی طرف منہ کر کے ادا کرے گا. تو خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ فلسفہ دین ہے، یہ فلسفہ دین ہے. اور جن کو اس کی سمجھ آ گئی ہے نا، اور جنہوں نے دین کو اس انداز سے سمجھنے کی، دین سے متمسک ہونے کی اور دین کو لینے کی کوشش کی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ عرفان ربانی کی منازل تک پہنچنے والے، اور دنیا میں یہ جتنے نام موجود ہیں، جتنے نام موجود ہیں، حضرت خواجہ حسن بصری جنید بغدادی سے لے کر حضرت پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ تک، جتنے بھی موجود ہیں، ان سب نے جو کچھ پایا ہے اس فکر کے نتیجے میں پایا ہے، اس فکر کو اپنانے کے نتیجے میں پایا ہے، اور اس کے نتیجے میں پھر جب متمسک ہو کر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ سے متوسل ہوئے اور متمسک ہوئے، تو پھر پہلے کہنا پڑا نا کہ اس صورت نو میں جانا کھا، اس صورت نو میں جانا کھا، جان آکھاں کہ جانے جہانا کھاں، سچ آکھاں تے رب دی میں شانا کھاں، جس شان تو شانا سب بنیاں، سبحان اللہ ما اجملا کا ما احسنا کا ما اکملا کا، کتے میرے علی کتے تیری ثنا مستاخ کیاں کتے جاڑیاں. لیکن اس کا جو پہلا جملہ نا، میں اس پہ بڑا غور کیا کرتا ہوں، وہ میں آپ کو ضرور بتاؤں گا. آپ نے شروع کیسے فرمایا کہ اج سکھ متراں دی ودھیری ہے. یہ جو سکھ ہے نا، یہ سکھ جو ہے اصل تو روح یہی ہے، اصل تو راز یہی ہے نا. فرمایا جب سکھ پیدا ہوتی ہے نا، اور وہ سکھ جو ہے نا وہ عام نارمل نہ رہے، اج سکھ متراں دی ودھیری ہے، کیوں دلڑی اداس گھنیری ہے، لوں لوں وچ شوق چنگیری ہے. جب وہ کیفیت پیدا ہو جاتی ہے نا، تو پھر ظاہر ظہور کیسے ہوتا ہے؟ پھر نینا جھڑیاں لگا لیتی ہے. جب اس کیفیت سے ابتدا کرتے ہیں، اس کیفیت سے متمسک ہوتے ہیں، اس کیفیت کے ساتھ پھر جب نگاہیں اٹھاتے ہیں، تو پھر جھولی بعد میں پھیلتی ہے، خیرات پہلے پہنچتی ہے، پھر ایمان کی حلاوت بھی عطا ہوتی ہے، پھر اپنے ایمان کا یقین بھی حاصل ہوتا ہے، اور پھر عرفان ربانی کے دروازے بھی کھلتے ہیں. ورنہ خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، سب کچھ ہوتے ہوئے در بدر بندہ پھرتا رہتا ہے، کچھ حاصل نہیں آتا ہے سوائے نمود و نمائش کے. اللہ رب العزت ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی، حقیقت اسلام کو، حقیقت قرآن و سنت کو، اسلوب قرآن و سنت میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. کہنے سننے میں جو خطا ہوئی، میرا مزاج یہ نہیں، لیکن جو حضرات مجھے جانتے ہیں، کچھ چیزوں میں بڑا باغی ہوں، اللہ رب العزت کی توفیق سے، اور مجھے اس پر فخر ہے، داتا حضور فیض عالم داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے سے اللہ تعالیٰ اسے معاف فرمائے، اور ہمیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کی برکتیں ادب کے ساتھ، عزت کے ساتھ، احترام کے ساتھ سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. ڈھیروں دعائیں جناب چودھری محمد یوسف صاحب کے لیے، اللہ تعالیٰ ان رونقوں کو سلامت رکھے، اور جس محبت کے ساتھ، جس پیار کے ساتھ، جس اعتماد اور سکون کے ساتھ، جس پورے ماحول میں اور جس طریقے کے ساتھ اس کا انعقاد کیا گیا ہے، اللہ رب العزت سارے جہانوں کی رحمتوں سے ان کو، ان کے خاندان کو، ہم سب کو، آپ سب کو، جملہ حاضرین کو فیض یاب فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.